بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنے جو کام ہیں ان میں مصروف ہوں گے. تو آج میرا دل کر رہا تھا آپ سے بات چیت کرنے کو، تو میں نے سوچا چلو اپنے ناظرین سے ایک خوبصورت سی ویڈیو بھی شیئر کرتے ہیں. آپ کو آج دیسی مول کی ایک زبردست ویڈیو دکھاتا ہوں، آپ نے میرے ساتھ ساتھ رہنا ہے اور ویڈیو کو آخر تک. میں یہاں پر میرے دوست ہیں ان کے ڈیرے پہ موجود ہوں اور میں آپ کو یہاں آج مختلف قسم کی بھینس اور اچھی نسل کی ولیتی گائے بھی دکھاؤں گا. اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کر. ناظرین یہ آپ دیکھیں جی، ماشاءاللہ بہت خوبصورت گائے آپ کے سامنے، اور اس کے ساتھ ایک اور نسل کی خوبصورت گائے یہ بھی آپ دیکھیں. یہ ایک گائے اس وقت آرام کر رہی ہے، وہ بھی آپ دیکھیں. اچھا وہ ہماری بات سن کے نا گائے کھڑی ہو گئی ہے اور موبائل کی طرف دیکھ رہی ہے غصے کے ساتھ. کچھ نہیں، ہم آپ کو نہیں تنگ کر رہے، ٹھیک ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ بھینس بھی دیکھیں آپ. تو ناظرین یہ آپ کو دو مجھے تو لگتا ہے یہ قربانی کے ہیں. یہ آپ دیکھیں بہت ہی ماشاءاللہ خوبصورت بیل ہیں، بچے ہیں بچے. یہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ جی، یہ بھی دیکھیں. یہ والا کچھ غصے کا اظہار کر رہا ہے ہمیں دیکھ کر، ہمارے کیمرے کو دیکھ کر بہت غصے کا اظہار. نہیں بھائی ہم آپ کو کچھ نہیں کہتے، آپ بھی ہمیں کچھ نہ کہو، ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھیں بڑے غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے بیل کی طرف سے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح یہ مجھ تک پہنچ پائے. تو ناظرین یہ جو دیسی ماحول ہوتا ہے، جو دیسی چیزیں ہوتی ہیں، ان کو دیکھ کر اور یہاں بیٹھ کر بہت ہی زیادہ لطف آتا ہے دیسی ماحول میں. یہ آپ خوبصورت گائے کا نظارہ بھی کریں. اور بالآخر بچے نے جو ہے اپنی ماں کو قابو میں کر لیا ہے. ناظرین دیکھیں جی، چھوٹا سا بچہ اپنی بھوک مٹا رہا ہے دودھ کے ساتھ.